नाज़रीन, मैं हूं मलिक ज़हीर बाबर। भारत में किसानों का एहतजाज मुसलसल जारी है। नई दिल्ली में जो निज़ाम ज़िंदगी है, जो मखसूस इलाके हैं वहाँ पर निज़ाम ज़िंदगी अमली तौर पर मुअत्तल होकर रह गई है। मोदी सरकार टस से मस होने को तैयार नहीं है और मोदी सरकार का ये मौक़िफ़ है कि जो कवानीन किसानों के लिए बनाए गए हैं वो इम्प्लीमेंट होंगे और उसमें कोई रद्द-व-बदल नहीं होगा। अपोजिशन जमातें भी मोदी पर तनकीद कर रही हैं और जो सिविल सोसाइटी है भारत की वो भी दबे अल्फाज में अपनी बात का इजहार करती है, मगर उस तरह से मुखालिफ आवाज़ें बुलंद नहीं हो रही भारत के अंदर जिस तरह से होनी चाहिए। मगर जो दिलचस्प डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि अमरीकी गुलकारा रिहाना, जो मारूफ अमरीकी गुलकारा हैं, उन्होंने जो भारत की जो किसानों के साथ जुल्म व ज़्यादती हो रही है उस पर इज़हार ख्याल किया है। उन्होंने एक ट्वीट किया है जिसमें CNN की जो ख़बर है उसको साथ लगाया गया है और जो किसानों की हालत ज़ार है वो तस्वीर भी उन्होंने साथ टैग की है और ये सवाल उठाया है कि आखिर भारतीय किसानों पर जारी जुल्म व ज़्यादती पर दुनिया क्यों नहीं बोल रही है। नाज़रीन, जो एक और सेलिब्रिटी हैं माया खलीफा, वो भी इस पर बोल रही हैं और इस तरह से जो भारत के अंदर जो ओपिनियन है वो अब डिवाइड हो गई है। ओपिनियन यूँ डिवाइड हुई है कि बहुत सारे जो लोग हैं, वो जो अक्सरियत है वो अमरीकी गुलकारा रिहाना पर एतराज़ात उठा रहे हैं। ये एतराज़ भी उठाया जा रहा है कि वो ISI की, हमारी जो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी है, उसकी वो एजेंट है। और जुल्फ़ी जो बुखारी है, जो पाकिस्तान के जो वफाकी वज़ीर हैं, उनके साथ कुछ तस्वीर भी शेयर की जा रही हैं कि इनका ताल्लुक़ जो है वो जुल्फ़ी बुखारी से एक मज़ाक़खेज़ यूँ सूरत हाल पैदा हो चुकी है। और जो भारत में कुछ लोग ये ख्याल कर रहे हैं कि जो अमेरिका है, अमेरिकन जो गुलकारा है, वो अमलन भारत के मामलात में मुदाखलत की मरतकब हुई है और वो ये चाह रही है कि भारत के अंदर जो इंतशार है, जो बेचैनी है, उसको बढ़ाया जाए। यूँ वो दुश्मन की आलाकार है। गंगा रावत जो मशहूर भारतीय अदाकारा हैं, उन्होंने जो अमरीकी गुलकारा रिहाना पर तनकीद करते हुए कहा है कि वो ये चाहती हैं कि चीन आ जाए, भारत चीन की कॉलोनी बन जाए, भारत को वो अदम इस्तेहकाम से दोचार करना चाह रही हैं। भारतीय अदाकारा ने जो किसान हैं उन पर भी तनकीद की है कि वो भारत को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो सोशल मीडिया है उसमें कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने बरमला तौर पर कहा है कि जो भारतीय सेलिब्रिटीज़ हैं, जो भारतीय अदाकार हैं, जो काम वो नहीं कर सके वो एक अमरीकी गुलकारा ने कर दिखाया है और दुनिया भर में जो भारतीय किसानों की जो आवाज़ है अब वो सुनी जा रही है और लोग कह रहे हैं कि इस पर गौर किया जाए और इस मसले को सॉर्ट आउट किया जाए। नाज़रीन, जो किसान है, किसानों ने ये कहा है कि उनका जो एहतजाज है वो जारी और सारी रहेगा। किसानों के जो रहनुमा हैं उनके एक रहनुमा ने ये कहा है कि वो अक्टूबर तक ये एहतजाज जारी रख सकते हैं। जब उनसे ये सवाल किया गया कि हुकूमत उनका घेराव कर रही है, हुकूमत ताकत का इस्तेमाल करने के दर पे है, तो उन्होंने कहा कि इससे अच्छा रिज़ल्ट यूँ बरामद होगा कि जब किसान बर वक्त अपनी जो खेत में नहीं जाएंगे, अपनी फसल वो काश्त नहीं करेंगे, उसका लामहला तौर पर जो असर है वो पैदावार पे पैदा होगा और पैदावार कम होने से लोगों की मुश्किलात बढ़ेगी और लोगों की जो मुश्किलात बढ़ेंगी तो हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा। यानी यूँ हम ये कह सकते हैं कि जो भारतीय किसान है वो बिल्कुल अपने मौक़िफ़ पर कायम और दायम है और किसी तौर पर उससे दस्तबरदार होने को तैयार नहीं है। ये जो सोशल मीडिया पर जंग शुरू हुई, जिसमें जो पाकिस्तान के जो सोशल मीडिया के जो लोग ट्विटर इस्तेमाल करते हैं वो भी, उन्होंने भी भरपूर अंदाज में अपना हिस्सा डाला, उन्होंने अपने भरपूर अंदाज में अपना जो है वो मौक़िफ़ पेश किया। एक दिलचस्प मामला यूँ हुआ कि जो भारतीय वज़ीर-ए-आज़म है मोदी और मौजूदा जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म है इमरान खान, उनकी एक तस्वीर भी जो शेयर की गई और ये कहा गया कि जो मोदी सरकार है, क्या नरेंद्र मोदी हैं, वो भी पाकिस्तान के एजेंट हैं। यानी ये तासुर देने की कोशिश की गई कि अगर तस्वीर के ज़रिए अगर अमरीकी गुलकारा जो रिहाना है उनकी जुल्फ़ी बुखारी के साथ अगर तस्वीर से ये मतलब लिया जाए कि रिहाना अमरीकी गुलकारा पाकिस्तान की एजेंट हैं, तो इससे ये मुराद भी ली जा सकती है कि नरेंद्र मोदी ने इमरान खान के साथ तस्वीर बनवा कर उनसे मुलाकात कर कर ये साबित किया है कि वो भी
پاکستان کے ایجنٹ ہے۔ غرض یہ معاملہ، اس میں کچھ سنجیدہ پہلو بھی ناظرین موجود ہے، اور جو سنجیدگی کے متقاضی ہیں، غور و فکر کے متقاضی ہیں، وہ یہ ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ سیکولر کہلانے والا جو بھارت ہے وہاں پر صورتحال یوں ہو گئی ہے کہ ایک ناانصافی کا دورہ ہے، کسانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، مگر جو لوگوں کی اکثریت ہے، بالخصوص جو سیلیبریٹیز ہیں، جو میڈیا ہے بھارت کا، وہ نہیں بول رہا۔ بنیادی وجہ اس کی یہ ہے کہ مودی نے بڑی حکمت عملی سے چانکیہ سیاست پر عمل کرتے ہوئے لوگوں کو خوفزدہ کر دیا ہے، اور ہر اس شخص کو پاکستان کا ایجنٹ قرار دیا ہے، ہر اس شخص کو بھارت کا دشمن قرار دیا جا رہا ہے جو کہ مودی کی وحشیانہ ظلم و بربریت پر جو مبنی پالیسیاں ہیں ان پر اعتراض اٹھائے گا۔ یہی معاملہ مقبوضہ کشمیر میں بھی کیا جا رہا ہے کہ جب بھی کوئی بھی شخص، چاہے اس کا تعلق سول سوسائٹی سے ہو، چاہے اس کا وہ لکھاری ہو، جو ہی وہ مودی کے خلاف بولتا ہے، مودی کے ظالمانہ ہتھ کنڈوں پر، ہندو دہشت گردی پر وہ بولتا ہے، تو اس کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے، اس کے خلاف یہ ٹیگ لگا دیا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کا ایجنٹ ہے، وہ بھارت کا دشمن ہے، وہ بھارت کو توڑنا چاہتا ہے۔ یوں ایک جنونیت آپ کو پورے بھارت پر نظر آتی ہے، اور یہ بی جے پی کی ایک سوچی سمجھی حکمت عملی ہے جس کا شکار اس وقت بھارت میں ہو رہا ہے۔ یہ جو معاملہ ہوا ہے، جو امریکی گلوکارہ ریحانہ نے جو بھارتی کسانوں کے احتجاج کے حوالے سے ان کی حمایت میں جب ٹویٹ کی ہیں، تو اس کے بعد بھی یہ بحث مباحثے سوشل میڈیا میں اس میں کہا گیا کہ جو انڈین فنکار ہیں، جو انڈین جو سیلیبریٹیز ہیں، جو وہ اسی لیے نہیں بول رہے، ان میں سے کوئی شخص بولنا بھی چاہے تو وہ نہیں بول رہا کہ اس پر پاکستان کا ایجنٹ ہونے کا الزام عائد کر جائے گا، اس پر یہ الزام لگے گا کہ وہ بھارت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتا ہے۔ ناظرین، بھارت کے جو مسلمان اداکار ہیں وہ مشکل صورتحال سے دوچار ہیں۔ اگر وہ ان میں سے کوئی چاہتا بھی ہے کہ وہ حق کی بات کرے تو اس کے خلاف ایک محاذ کھڑا ہو جاتا ہے۔ شاہ رخ، عامر خان، سلیمان خان، ان سب پر اعتراضات کیے جا چکے ہیں، ان سب کو ہندو جو انتہا پسند عناصر ہیں انہوں نے ان کو دبوچا ہے، انہوں نے ان کے خلاف جو ہے احتجاج کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ پاکستان چلے جائیں، یہ پاکستانی ہیں، یہ پاکستان کی حمایت میں بولتے ہیں، اور بھارت کے جو جاری پالیسیاں ہیں ان کے خلاف یہ اظہار خیال کرتے ہیں۔ جنونیت جو ہے وہ بھارت میں جس انداز میں پھل پھول رہی ہے، وہ یقینی طور پر اس سے خطے کا امن جو ہے وہ خطرے میں ہے۔ بھارت ایٹمی قوت کا حامل ملک ہے۔ مودی جو ہماری سرحدوں پر، بالخصوص جو کنٹرول لائن پر، بارڈر ایریا پر آئے روز جو مودی کی جو گولہ باری ہے، جو اس کی جو بلا اشتعال فائرنگ کے نتیجے میں بھارتی فوجوں کے نیچے میں جو سولین پاکستان کے سولین شہید ہو رہے ہیں، جو مکانوں کو نقصان پہنچا رہا ہے، املاک دیگر جو تباہ ہو رہی ہیں، اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ وہاں پر ایک انتہا پسندانہ ذہنیت ہے، اور تمام جو بھارت کی جو ناکامیاں ہیں اس کا ذمہ دار پاکستان کو قرار دیا جاتا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کی سازش ہے، جو شخص مودی پر اعتراض اٹھاتا ہے اس کو پاکستانی ایجنٹ قرار دیا جاتا ہے۔ افسوس یہ ہے کہ دنیا اس وقت کسی طور پر مودی کے خلاف جانے کو تیار نہیں ہے، اور جو مسلمان ملک ہیں وہ بھی اپنا وزن بھارتیہ جنتا پارٹی، بھارت کی جو انتہا پسند جماعت ہے، نریندر مودی جو دہشت گرد کہلائے ہیں گجرات میں مسلمانوں کے قتل عام کے بعد، ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارت جو مسلمان ممالک، اسی طرح جو اقوام متحدہ ہے اور جو دیگر یورپی ممالک ہیں، وہ بھی تمام تر جو مودی کے مظالم ہیں ان سے صرف نظر کیے ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ کا جو کردار ہے وہ یقیناً جو عالمی طاقتیں ہیں وہ ان کے ہاتھ کی جو کلائی کی گھڑی ہے اور ہاتھ کی چھڑی کا وہ کردار ادا کری۔ اس طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مستقبل قریب میں کسی طور پر یہ امکان نہیں ہے کہ بھارت کو لگام دی جائے گی، بھارت کی جو انتہا پسندانہ پالیسیاں ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور بھارت پر دباؤ ایسا بڑھایا جائے گا کہ وہ ملک میں انسانی حقوق جو خلاف ورزیاں ہیں
اس کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں۔ جو معاملہ ناظرین بھارتی کسانوں کا ہے، اس نے بری طرح مودی کی جو جارحیت ہے، مودی کی جو انتہا پسندی ہے، اس کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے۔ آنے والے دنوں میں اگر کسان مستقل مزاجی کے ساتھ اپنا احتجاج جاری رکھتے ہیں، اپنے مطالبات کے حق میں ڈٹے رہتے ہیں، تو قوی امکان ہے کہ جس طرح امریکی گلوکارہ ریحانہ کی آواز آئی ہے، اس طرح جو مغرب کے دیگر جو لوگ ہیں، جو باضمیر لوگ ہیں، وہ آگے بڑھیں گے۔ یوں بھارت پر کسی نہ کسی شکل میں دباؤ بڑھے گا۔ لیکن جو بھارت نے جو سرکاری طور پر بیان دیا ہے کہ جس انداز میں بعض غیر ملکی لوگ بھارت کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں، اس پر ہمیں افسوس ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اس کو رد کرتے ہیں۔ یوں بھارتی جو تمام جو ریاستی مشینری ہے، وہ دراصل مودی کا جو نیریٹو ہے اس کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ مگر جب انسانی حقوق کا معاملہ ہوگا، جب مغربی ممالک ہوں گے، جو یہ کسانوں کی آواز مغرب کے ایوانوں تک، مغربی لوگوں تک، عوام تک پہنچے گی، وہاں کی سیلبریٹیز تک پہنچے گی، تو قوی امکان ہے کہ مزید آوازیں بلند ہوں گی، جس کے نتیجے میں نہ صرف مودی سرکار کمزور ہوگی، بلکہ جو بھارت کا جو کسان ہے اس کی مشکلات میں کمی آئے گی۔ بھارت میں جو مظلوم ہیں، ان پر جو ڈھائے جانے والے مظالم ہیں، ان میں کمی آنے کا امکان ہے۔